سلام وا کدا کد ہوا سوج دار الائے کجے چون تے موکھا رسی ویو آیا ہوے عمران خاص کے لی دئی ویو آزار خاص کے لی عرفان کے اکرام پسند کیا نواب شاہ کرانا صاحب بھاؤ غلام شبیر زرداری ائیں توکلی زرداری ادا موٹروے افسر ادا عظیم زرداری ٹنڈرو آدم خان عبد الشکور خاص کے لی عبد القیوم خاص کے لی امامش خاص کے لی وقت کے سلام واؤ وقت ہوں دو ہو ٹائم کے سلام واؤ ٹائم ہوں دو ہو پیارو مجھے سینے تے نندر کدو ہو